بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سورہ فتح کا زمانہ نزول بالکل واضح ہے. سن 6 ہجری جب صلح حدیبیہ واقع ہوئی ہے، یہ اصل میں صورت پوری کی پوری صورت اسی سے متعلق ہے. صلح حدیبیہ کا معاملہ آپ کے ذہن میں ہوگا، سیرت میں ایک بہت اہم واقعہ ہے یہ. وہ جو جنگوں کا آغاز ہوا تھا جس میں پہلا مارکہ جو ہے مارکہ بدر تھا، اس سے پہلے چھوٹی چھوٹی مہمات تو کئی تھیں اور بعد میں بھی رہی ہیں، لیکن بڑی جنگیں جو ہوئیں بدر اور اس کے بعد احد، اور پھر سن 2 ہجری میں بدر، سن 3 میں غزوہ احد، اور پھر سن 5 میں غزوہ احزاب یا غزوہ خندق. اور اس موقع پر چونکہ عرب کی تمام قوتیں جمع ہو کر آ گئی تھیں، اسلام دشمن طاقتیں، اور انہوں نے اپنا ایڑی چوٹی کا زور لگایا کہ مسلمانوں کو بالکل کچل کر رکھ دیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی اس وقت مدد کی ہے بالکل غیبی انداز میں، معجزانہ طور پر. مسلمانوں کا کوئی بال بیکا نہیں ہوا اور وہ بالکل بے نیل و مرام واپس لوٹے. تو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت یہ فرما دیا تھا مسلمانوں سے، آخری مرتبہ تھی کہ قریش تم پر چڑھ کر آئے ہیں، آئندہ تم ان پر چڑھائی کرو گے، اب اقدام تمہاری طرف سے ہوگا. چنانچہ اس کا پہلا بذر یہ سامنے آیا کہ سن 6 میں ایک ہی سال کے بعد آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ عمرہ ادا کر رہے ہیں اور آپ کے ساتھ مسلمانوں کی بھی بہت بڑی تعداد ہے، اور بڑے سکون سے اطمینان سے تمام عمرے کے مناسک ادا کیے ہیں. اس خواب کا آپ نے ذکر کیا صحابہ سے، اور پھر آپ نے ارادہ کر بھی لیا عمرے کی ادائیگی کا. مسلمانوں سے کہہ دیا گیا کہ جو بھی چل سکتا ہو چلے. اب یہ ایک بالکل انہونی سی بات تھی اور ایک ناقابل فہم سا معاملہ تھا دوسرے لوگوں کے لیے، کہ یہ تو گویا کہ شیر کے کچھار میں خود جانے کی والی بات تھی کہ وہ چڑھ چڑھ کر آ رہے تھے اور وہ حملہ کر رہے تھے، اور وہ بدترین دشمن ہیں، خون کے پیاسے ہیں مکے والے، اور اب عمرے کے لیے وہاں جا رہے ہیں. کوئی امکان نہیں تھا کہ وہ اجازت دیں، بلکہ یہ کہ آپ ہے مجھے مار والی بات ہے. ظاہر ہے کہ جب آپ عمرے کے لیے جائیں گے حالت احرام میں ہوں گے، آپ پر پابندی ہے، دوسرے پر پابندی تو نہیں ہے، وہ تو کچھ بھی کر سکتا ہے، کوئی بھی قدم اٹھا سکتا ہے. تو یہ ساری صورتحال جو تھی، چنانچہ بہت سے لوگ جو ہے اس خیال سے رہ گئے، خاص طور پر منافقین، کہ ان کا یہ خیال تھا کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اب جو گئے ہیں تو یہ شیر کی کچھار میں گئے ہیں، وہاں سے واپسی کا کوئی امکان نہیں. وہ تو جسے کہتے ہیں کہ وہ صفحہ پھاڑ چکے تھے اپنے حساب سے کہ یہ اب چیپٹر کلوز ہو گیا. لیکن وہاں معاملہ کیا ہوا، حدیبیہ کے مقام پر مکہ سے کچھ پہلے باہر شمسیہ شاید اس جگہ کو کہتے ہیں، اب ایسا نام ہے، وہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جو ہے وہ بیٹھ گئی، اور پھر کوشش کے باوجود آگے نہیں بڑھی تو آپ نے سمجھا کہ اللہ کی طرف سے ہے، اور پھر وہیں پر پڑاؤ کیا. 1400 صحابہ آپ کے ساتھ تھے، ہدی کے جانور بھی ساتھ لے گئے تھے بیت اللہ کی نظر کے لیے، پوری تیاری سے تھے. ادھر جب معلوم ہوا کفار کو کہ مسلمان آ رہے ہیں، تو ان کے لیے یہ بالکل انتہائی قابل تعجب بات تھی، اور انہیں یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن آ رہے ہیں مسلمان عمرہ کرنے کے لیے.
تو پھر انہوں نے اپنی روایات کے خلاف کہ اپنے باپ کے قاتل کو بھی وہ روکتے نہیں تھے عمرہ یا حج کی ادائیگی سے، لیکن یہ مسئلہ ناک کا مسئلہ بن گیا پوری قوم کی، تو آپس میں مشورہ کر کے انہوں نے طے کیا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، مسلمانوں کو ہم نے داخل نہیں ہونے دینا، کچھ ہو جائے تو یہ ناک کا مسئلہ انہوں نے بنایا. آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ ڈالا حدیبیہ میں اور اپنے ایک سفیر کو بھیجا کہ بتایا جائے کہ ہم عمرے کی ادائیگی سے آئے ہیں، نیت سے آئے ہیں اور کوئی اور ہمارا ارادہ نہیں ہے، تو ہمیں اجازت دی جائے کہ ہم عمرہ کر لیں. وہ سفیر جو ہے وہ کوئی جواب نہ لایا تو حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا. آپ پرشی ہیں، بہت قریش کے ایک اعلیٰ خاندان کے چشم و چراغ، آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد، تو آپ گئے لیکن ان کو بھی روک لیا گیا اور کئی دن تک وہ خبر نہیں ملی. اس پر وہ واقعہ پیش آیا تھا بیعت رضوان، یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام 1400 صحابہ کو ایک درخت کے نیچے بٹھا کر ان سے بیعت لی تھی موت کی کہ ہم عثمان کے خون کا بدلہ لیں گے، کیونکہ افواہ اڑ گئی تھی کہ وہ قتل کر دیے گئے، شہید کر دیے گئے اور نہیں جائیں گے یہاں سے اس کے خون کا بدلہ لیے بغیر، چاہے ہم میں سے ایک ایک شخص جو ہے وہ یہیں پر ختم ہو جائے. یہ بیعت رضوان کہلاتی ہے اور یہ بھی سیرت کا ایک اہم لینڈ مارک. لیکن بعد میں معلوم ہوا وہ واپس آ گئے، انہوں نے بتایا کہ وہ قریش کی طرف سے اجازت نہیں ہے، عمرے کی اجازت نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہیں مقیم رہے. معاملہ تھا سرزمین حرم کا. مشرکین کو یہ موقع تو ملا تھا کہ اس وقت مسلمان اس حالت میں ہیں اور ہم کیوں نہ ان کے ساتھ جو ہے وہ کچھ چھیڑ چھاڑ کریں، تو کئی دفعہ انہوں نے چھیڑ چھاڑ کی کوشش کی کہ مسلمان کسی طرح پہل کریں، جنگ کا آغاز کریں، تو وہ بھی تیار تھے مقابلے کے لیے، لیکن مسلمانوں کو اللہ کے رسول نے روکا ہوا تھا کہ تم صبر سے تم معاملے کو رکھو، اور ان کے دلوں میں کچھ ایسی ہیبت ڈال دی کہ پھر وہاں سے ایک وفد آیا صلح کا پیغام لے کر، اور انہوں نے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ معاہدہ جو ہے وہ کیا، جس کو صلح حدیبیہ کے نام سے جانا جاتا ہے، جس میں پہلی بات یہ تھی کہ آپ اس سال عمرہ نہیں کریں گے، اس سال تو آپ واپس چلے جائیں، اگلے سال اسی موسم میں آپ لوگ آئیں اور ہم شہر خالی کر دیں گے اور آپ پھر اس وقت عمرہ ادا کریں اطمینان سے. اب یہ پہلی ہی شق جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے ان کے تو خون کو کھولا دینے والی تھی کہ ہم احرام باندھ کے آئے ہیں، اور یہ تو روایت ہے صدیوں کی کہ کوئی اپنے جانی دشمن کو بھی نہیں روکتا عمرے سے، تو یہ کیسے روک رہے ہیں ہمیں اس سال. باہر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے تحمل کے ساتھ ان کی تمام جو شرائط وہ ڈکٹیٹ کر رہے تھے آپ نے ایکسیپٹ کر لی. اس وقت بہت مضطرب تھے مسلمان، شدید اضطراب تھا. اللہ تعالیٰ ان کے دل کی حالت کو جانتا، چنانچہ اس صورت میں مسلمانوں کی بڑی تعریف کی گئی ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو تھاما، اللہ نے انہیں روک کر رکھا. تو اس اضطراب کے عالم میں اچھا پھر اور دو دفعات تھیں اس معاہدے کی، 10 سال کا نو وار پیکٹ، ایک یہ بات سب سے اہم بات ہے، صلح تبھی کہا گیا اسے صلح نامہ. 10 سال تک جو ہے کوئی جنگ نہیں ہوگی اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور مشرکین عرب کے درمیان، مشرکین مکہ کے درمیان، قریش کے درمیان. یہ ایک بہت بڑی کامیابی تھی کہ ان کی طرف سے آئی تھی یہ بات، اور صلح کرنے کا مطلب اصل میں یہ تھا کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حیثیت کو تسلیم کر لیا کہ اب آپ عرب کی ایک اہم طاقت ہیں جن کے ساتھ ہم ایک معاہدہ کر رہے ہیں 10 سال کے لیے. ابھی تک تو ریکگنائز کرنے کو تیار ہی نہیں تھے، ہم ہی ہم ہیں. یہاں پر جو ہے ام القرا جو ہے مکہ ہے، اور اس میں ائمت الکفر قریش تھے، پورے عرب کے امام تھے، سیاسی اعتبار سے، مذہبی اعتبار سے خانہ کعبہ کے متولی وہ ہیں، تمام قبائل کے بت ان کی کسٹڈی میں ہیں، یرغمالی بنائے ہوئے ہیں انہوں نے، ایک معنی میں ہیں ان کے پاس. تو وہ تو مسلمانوں کو کسی شمار قطار میں نہیں لا رہے تھے، لیکن اب انہیں ماننا پڑا اور یہ صلح انہیں کرنی پڑی ہے. اگر اس سے پہلے یہ قتال کا سلسلہ نہ ہوتا اور مسلمانوں نے وہ استقامت نہ دکھائی ہوتی اور اللہ کی غیبی مدد ان کے ساتھ نہ ہوتی، تو وہ کبھی بھی صلح پہ آمادہ نہ ہوتے. یہ تو گھٹنے ٹیکے ہیں انہوں نے ان جنگوں کے بعد، ان غزوات کے بعد. اور اب یہ موقع تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی معلوم تھا کہ پورے عرب میں اسلام کا چرچا